बिस्मिल्लाह करें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं साहब, नहीं साहब, बिस्मिल्लाह, अल्लाहु अकबर। चलें जी, कर दें। 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। ख्वाब है जो मैं समझता हूँ मेरे से पहले नदीम एजाज साहब ने देखा, जो वो मेरे से उम्र में 1 साल बड़े। तो इन्होंने ये ख्वाब यहाँ देखा और मैं बताता होता लोगों को। इन्होंने इस प्रोजेक्ट का नाम वर्ल्ड सिटी रखा हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने कहीं जो अल्लाह पाक ने इन्हें वसाइल दिए थे, इनकी फैमिली हिस्ट्री में रकबे अल्हम्दुलिल्लाह इनके अजीज़ों कारब के पास की थे, इनके पास की थे, वरासती रखते थे। तो नदीम साहब ने और नईम एजाज साहब ने और इनकी पूरी फैमिली ने, मुस्लिम एजाज साहब ने, जो अल्लाह पाक ने इन्हें असबाब और वसाइल अता किए हुए थे, उसके तहत ये यहाँ पे लगे हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह। और एक अच्छा मैग्नीट्यूड इन्होंने रकबे का हासिल कर रखा था। जिस वक्त अल्लाह पाक ने हमारा मुलाकात करवाई, ताल्लुक़ बनवाया, और मैंने इतनी सी दरख्वास्त की कि आप अपने वर्ल्ड सिटी के पीछे हमारा छोटा सा ब्लू जोड़ लें, और इन्होंने जोड़ लिया और ब्लू वर्ल्ड सिटी बन गया, हमारे महबूब में आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। जिस वक्त आप दुनिया का नक्शा भी देखते हैं, ग्लोब देखते हैं, तो वो भी अल्लाह पाक ने नीला ही बनाया हुआ है। दुनिया में पानी है, ऊपर आसमान है, सब कुछ नीला है, उसकी खलकत है। और अल्लाह का एहसान है कि फिर हमें एहसान साहब मिल गए। अल्लाह का ये ख़ास एहसान है कि हमें एहसान साहब मिल गए। मलक साहब ने बड़ी कोशिश की कि, और भी बहुत सी कोशिशें की। हम मलक साहब को दुआएं देते हैं, आपको हमारे बुज़ुर्ग हैं। पाकिस्तान में जो बात हक की है वो करने वाली है। मलक साहब के बारे में डिफरेंट व्यूज़ लोग रखते हैं, लेकिन जो हक सच बात है कि इस मुल्क में जितने भी डेवलपर्स हैं, हम सब जैसे, उनके उस्ताद मलक रियाज साहब, और उसमें हमें उन सब के लिए तालियां बजानी चाहिए। और मुझे मलक साहब से या नदीम साहब को हमें कोई गर्ज नहीं है। ये और बात है कि हमारी उनसे रिसेंटली मुलाकात हुई, उनकी काइंडनेस थी, उन्होंने अपने घर पे हमें दावत दी, और दावत दे के उन्होंने कहा कि आप, मुझे पता है हमें गालियाँ देते रहते हैं, कहते हैं मेरे पास वीडियो आई है। मैंने कहा सर वीडियो दोबारा सुन लें, गालियाँ नहीं देते हैं। बहरहाल वो बाइसे फ़ख्र हैं, फ़ख्र पाकिस्तान है। हम सब ने अगर डेवलपमेंट सीखी है तो मलक रियाज साहब से सीखी है, और एहसान साहब भी उनके शागिर्द हैं और वो मानते हैं कि उनके शागिर्द हैं। ये उनके पहले टाउन प्लानर हैं और जो पिछले 23 साल से उनके साथ मुंसलिक हैं। और हमने इनसे रिक्वेस्ट की, जिस वक्त बैरिया से इनका सफ़र जुदा हुआ तो उस वक्त ही वॉज़ वेरी काइंड, इन्होंने हमारे साथ ये सफ़र शुरू किया। तो डे 1 से जो हमारी पहली सड़क भी बनी है वो एहसान साहब ने डिज़ाइन की। नहीं तो यहाँ के पहाड़ी सिलसिले में कहाँ से नाला गुजारना है, कहाँ से हमने बरसाती नाले गुजारने हैं, कहाँ से दरियाओं को कैसे टैकल करना है, वो हमारी समझ नहीं थी। मैं आर्किटेक्ट ज़रूर हूँ, टाउन प्लानिंग मेरा शोबा नहीं है। एज अ कंसल्टेंट हम जो ये रहनुमाई फरमाते हैं उसको समझ लेते हैं और उसको एग्जीक्यूट करने में हमें बीइंग अ कंसल्टेंट आसानी होती है, लेकिन ये हमारा शोबा नहीं। तो अल्लाह पाक का ये ख़ास करम है कि जो इनका 22-23 साल का तजर्बा जो कि बैरिया में इन्होंने हासिल किया, और भी दुनिया में, एहसान साहब को मैंने देखा बिल्कुल भी लालच नहीं करते। इनको सिर्फ एक और एक शौक़ है काम का और अच्छे लोगों के साथ काम करने का। ये हमारे लिए बाइसे इज़्ज़त है कि इन्होंने हमें चुना और हमारे साथ काम किया। और इनकी रहनुमाई में मैं ये समझता हूँ एक कमाल है जो नदीम एजाज साहब, नईम एजाज साहब, वसीम साहब, इनकी पूरी फैमिली कर रही है। और वो है कि मैं, अल्लाह पाक का ऐसा एहसान है कि हम जो यहाँ मजाक में भी बात करते हैं अल्लाह पाक पूरी कर देता है। तो मैं अक्सर नदीम साहब को कहता होता हूँ कि मुझे लगता है कि हम चकवाल पहुँच जाएंगे ना, खरीदारियाँ करते हैं। तो नदीम साहब कहते होते हैं आगे से, साथ साहब को नवी गाल करो, असी टप गए हो दिया। अच्छा, और मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं मरने से पहले अपनी ज़िंदगी में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करके जाऊँ, और बच्चों को जो थोड़े से प्लॉट आप लोग छोड़ देंगे वो दे जाऊँ कि बेटा इस पर बिल्डिंग बनाना और भेज देना, डेवलपमेंट दोबारा ना करना।
میں چاہتا ہوں کہ وہ عزت سے رہے اور اسے یہ جتن جو ہمیں دیکھنے پڑے ہیں اس ملک میں، یا عمران خان صاحب پہ 150-200 پرچے ہوئے ہیں یا انہوں نے ہم پہ کرائے تھے، کیوں نظیم صاحب؟ اللہ کا ایک اپنا نظام ہے، وہ حساب برابر کرتا ہے اللہ پاک. ہم بھی چھوٹی چھوٹی غلطیاں کرتے ہیں، بھگتتے ہیں. تو بہرحال جو بات ہو رہی تھی وہ یہ ہو رہی تھی کہ دبئی بنانے کا خواب، اور ایک کمال ملک ریاض صاحب نے کیا کہ ڈیولپمنٹ سکھائی اس ملک کو. ایک کمال میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنی ہی عزت دبئی کے جو محمد بن راشد ہیں ان کو دینی چاہیے. ایک مسلمان اٹھا اور اس نے ریت میں ایک شہر کھڑا کیا اور پوری دنیا کو اس نے ہلا کے رکھ دیا. پوری دنیا کا ٹورزم، پوری دنیا کی ایئر لائنز، پوری دنیا کے ایئرپورٹس تانگ ہیں دبئی سے کہ یہ کیا کر رہے ہیں، ہمیں آؤٹ آف بزنس کرتے جا رہے ہیں. تو شیخ صاحب کمر کس لیں، کیونکہ یہاں پہ ندیم صاحب نے، نعیم صاحب نے، احسان صاحب نے، ہم نے کمر کس لی ہے کہ ہم نے دبئی سے بڑا شہر بنانا ہے. دبئی 1.5 لاکھ کلومیٹر اسکوائر ہے، ہم انشاءاللہ 2.5 لاکھ کلومیٹر بنائیں گے. کلومیٹر نہیں، سوری 2.5 لاکھ کنال. اور نعیم صاحب آگے اسٹیج پہ تو انہوں نے 5 لاکھ سے نیچے بریک نہیں لگانی. تو یہ 2-4 دبئی اکٹھے کر کے آپ کو انشاءاللہ پیک کر کے دیں گے. اور جو اس میں خاص بات ہے، میں اتنے سارے یہاں افراد موجود ہیں، میں چونکہ آرکیٹیکٹ ہوں، آرکیٹیکچر کی مثال دوں گا کہ اگر میں نے گھر بنانا ہو تو میں کام کرنے والا ٹھیکیدار لے کے آؤں گا، میں کام کرنے والا وینڈر لے کے آؤں گا، میں کام کرنے والا سپلائر لے کے آؤں گا، اینٹوں والے کو پیمنٹ کروں گا، سریے والے کو پیمنٹ کروں گا. یہ قدوس صاحب بھی میرے دوست بیٹھے ہیں، کی کلاس فیل ہیں، جو ہمارے پروجیکٹ میں گھوڑے بنائے ہیں انہوں نے بنائے ہیں. تو ان کے لیے میں بہت زوردار تھا. یہ گھوڑے آپ کی شان ہے اور بہت سارے گھوڑ سواروں کو کھٹکتے ہیں. بچائیے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اگر میں نے گھر بنانا ہے تو میں وہ ٹھیکیدار اور وہ تمام افراد کو میں چن کے لوں گا، اور میں اپنے ٹھیکیداروں کے ساتھ لڑائیاں نہیں کروں گا، انہیں گالیاں نہیں دوں گا، اور گالیاں دینے کے بعد انہیں پروجیکٹ پہ نہیں لے کے آؤں گا. تو اگر یہ ملک دبئی بننا ہے، اگر یہ سنگاپور بننا ہے، تو یہاں یہ چور کے نعروں سے اور ایک دوسرے کی پینٹیں شلواریں پتلونیں کھینچنے سے نہیں بنے گا. یہ بالکل بھی نہیں بنے گا. نہ یہ اس طرح سے خان صاحب بنا سکیں گے، نہ نواز شریف صاحب بنا سکیں گے، نہ آصف علی زرداری صاحب بنا سکیں گے. ان سب کو ایک ہونا پڑے گا اور وہ کام کرنا پڑے گا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کے قیام سے پہلے عام معافی دے کے کیا تھا. ان سب کو عام معافی دے اور ان کو کہ خدا را اپنا پیسہ اس ملک میں واپس لے آئیں. یہ دبئی اوور نائٹ بن جائے گا. احسان صاحب نے یہ کیلکولیشن کی ہے، کہتے ہیں ملک ریاض صاحب نے نواز شریف صاحب کو ایک پروجیکٹ پرپوز کیا تھا کہ یہ جو اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان یہ روڈ ہے، اس کے دونوں طرف اگر آپ ملٹی سٹوری بلڈنگز بنائیں اور حکومت بنانے دیں تو پاکستان کا قرضہ یہ اس ایک سڑک سے اتر سکتا ہے. ایک سڑک سے، پاکستان کی ایک سڑک سے. اور ویسی کئی سڑکیں ہیں بلو ورلڈ سٹی کے اندر. ہماری یہ کھلی آفر ہے کہ پورے پاکستان کا پورا قرضہ ہم، نعیم صاحب کی اجازت سے، انہوں نے اجازت نہیں دی تو قرضہ نہیں اترے گا بھائی. نعیم صاحب اجازت تک قرضہ لا دیجیے پاکستان کو، اجازت ہے بھائی. تو ہم یہ آفر کرتے ہیں کہ بھائی جان تھوڑے دنوں کے لیے ملک تعمیری مقاصد کے لیے ہمارے حوالے کریں، ڈیولپرز کے ہاتھ کھول دیں. ملک ریاض صاحب کو اس کمیٹی کا ہیڈ بنائیں. تمام کام کرنے والے ڈیولپرز آپ سب جانتے ہیں کون ہیں، ان کو اکٹھا کریں. اس ملک کا قرضہ یہ ڈیولپر کمیونٹی اتار دے گی. وہ نہ اتارنا چاہے، بلو ورلڈ سٹی اکیلے اتار دے گی انشاءاللہ. تو دعا کریں ہم اس مشن پہ جڑے اور ہمیں اس ملک میں کوئی ہماری سپورٹ نہیں کر رہا. وہ پاویں عمران خان صاحب کو ہم ترلے لے لے کے تھک گئے. اب اس گورنمنٹ سے بھی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب سے بھی، نواز شریف صاحب سے بھی، مریم صاحبہ سے بھی. بہت سے لوگوں کو سنو کی تکلیف ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں سنو کیا ہے، لیکن ہم وہ بھی حاضر کرتے ہیں کہ اس ملک کی ترقی کے لیے صرف اور صرف مل جائیں اور ڈیولپمنٹ کریں اور کرنے دیں. یہ سیاست سے نہیں ہونا یہ کام. اگر آرمی چیف صاحب تک یہ پیغام جائے آپ یہ ملک بنانا چاہتے ہیں تو جی ہم اپنا جان مال عزت آبرو یہ ساری زمین اور سارا کمایا ہوا پیسہ پاکستان کی عزت کی خاطر، دنیا میں اسلام کی عزت کی خاطر نشاور کرنے کو تیار ہے. ہم میں سے کسی نے قدر نہیں لے دی. احسان صاحب کے لیے بھی بہت بہت تالیاں. یہ وہ شخصیت ہیں جن کی رہنمائی میں ہم انشاءاللہ دبئی ضرور بنائیں گے. آپ سب کی بھرپور تالیاں اور دعائیں ہمیں چاہیے. جزاک اللہ خیر. قدوس صاحب اوپر چڑھ رہے ہیں، انہوں نے لگتا ہے
کچھ گھوڑوں کے بارے میں بتانا ہے، ان کی بھی سنیں اور مجھے اجازت ہے، جزاک اللہ۔